بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسلام کے علم کو اٹھایا حسین نے, اسلام کے علم کو اٹھایا حسین نے, باطل کے آگے سر نہ جھکایا حسین نے. کیا چیز ہے نماز بتائی حسین نے, کیا چیز ہے نماز بتائی حسین نے. سجدے میں اپنے سر کو کٹایا حسین نے, سجدے میں اپنے سر کو کٹایا حسین نے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک شعر پیش کرنا چاہتی ہوں مولا عباس کی شان میں. نہ ضرورت تھی تیر کی نہ تلوار کی, نہ ضرورت تھی تیر کی نہ تلوار کی, بس ایک دعا تھی صحرا میں علمدار کی. مل جاتی اگر اجازت حسین سے, مل جاتی اگر اجازت حسین سے, تو یاد دلا دیتا جنگ حیدر کرار. سبحان اللہ.